ويثبت نسب ولد المطلقة الرجعية إذا جاءت به لسنتين أو أكثر ما لم تقر بانقضاء عدتها، وإن جاءت به لأقل من سنتين ثبت نسبه منه وبانت من زوجها، وإن جاءت به لأكثر من سنتين ثبت نسبه وكانت رجعة. آج نسب سے متعلق مسائل پڑھیں گے ہم بھائی، کہ کب بچے کا نسب ثابت ہوگا اور کب ثابت نہیں ہوگا. یاد رکھیے، حمل کی کم سے کم مدت 6 ماہ ہے اور زیادہ سے زیادہ مدت 2 سال ہے بھائی، یعنی کم سے کم 6 ماہ میں بچہ پیدا ہو سکتا ہے بھائی، اور زیادہ سے زیادہ 2 سال میں، 2 سال سے زیادہ نہیں بھائی. تو حمل کی اکثر مدت 2 سال ہے بھائی، اس سے زیادہ نہیں ہو سکتی بھائی، حدیث میں آتا ہے. اور نسب کے سلسلے میں یاد رکھیے، شریعت کا قاعدہ ہے کہ جہاں تک ہو سکے بچے کے لیے نسب ثابت کیا جائے گا اور اسے ولد الزنا یعنی حرامی قرار نہیں دیا جائے گا. جہاں تک ہو سکے، جس حد تک ممکن ہو، اسے ولد الزنا ہونے سے بچایا جائے گا اور اس کے لیے کیا ثابت کیا جائے گا؟ نسب ثابت کیا جائے گا. ہاں اگر کوئی صورت ہی نہ رہے تو پھر بامر مجبوری اسے کیا قرار دیں گے؟ ولد الزنا قرار دیں گے بھائی. یہاں تک ضابطہ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو کہتے ہیں ویثبت نسب ولد المطلقۃ الرجعیۃ. صورت مسئلہ یہ، ایک عورت ہے، اسے اس کے خاوند نے طلاق رجعی دے دی، اور طلاق دینے کے ٹھیک 2 سال یا 2 سال سے بھی زائد عرصے کے بعد اس نے بچے کو جنم دیا بھائی. تو یاد رکھیے، اب اس بچے کو ولد الزنا قرار نہیں دیں گے، بلکہ یوں سمجھا جائے گا کہ عورت کی عدت لمبی ہو گئی تھی. آپ جانتے ہیں کہ بھی عورت کی عدت طویل ہو جاتی ہے، کافی کافی عرصے تک اسے حیض ہی نہیں آتا، طہر کا زمانہ طویل ہو جاتا ہے تو عدت لمبی ہو جاتی ہے بھائی. تو یوں سمجھیں گے گویا کہ عورت کی عدت لمبی ہو گئی تھی اور عدت کے اندر خاوند نے صحبت کر لی ہوگی بھائی. خاوند نے کیا کر لیا ہوگا؟ کیونکہ طلاق رجعی دی ہے بھائی، تو اس میں رجوع ہو سکتا ہے بھائی صحبت کے ذریعے بھی. تو یوں سمجھیں گے کہ عورت کی عدت لمبی ہو گئی اور اس لمبی عدت کے اندر خاوند نے صحبت کر لی ہوگی، جس کی وجہ سے یہ بچہ پیدا ہوا بھائی، تو اس کا نسب ثابت ہو جائے گا. اور چونکہ عدت کے اندر صحبت پائی گئی، لہذا اب رجوع بھی ثابت ہو گیا. معلوم ہو یہ اب بھی اس شخص کی بیوی ہے، وہ کیا کر چکا ہے؟ رجوع کر چکا. طلاق سے پہلے تو ہم حمل کو نہیں مان سکتے، اس لیے کہ حمل کی اکثر مدت کتنی ہے؟ 2 سال ہے بھائی، تو اس سے پہلے تو ہم نہیں مان سکتے. تو یہی یہاں اب صورت رہ گئی باقی، کہ طلاق کے بعد کس کو مانا جائے؟ صحبت کو مانا جائے، اور جب طلاق رجعی کے بعد صحبت ہوئی تو رجعت بھی ہو گئی اور بچے کا نسب بھی ثابت ہو گیا بھائی. اور اگر یہ مطلق رجعیہ نے بچے کو جنم دیا
دو سال سے کم عرصے کے اندر خاوند اسے کیا دے چکا؟ طلاق رجعی دے چکا ہے، اور دو سال سے قبل اس نے ایک بچے کو جنم دیا، تو یاد رکھیے اس صورت میں بھی نسب ثابت ہو جائے گا بھائی، دو سال سے کم میں بچے کو اس نے جنم دیا ہے، اس لیے کہ یہاں دو احتمال آ گئے مولانا، مثلا 15 ماہ بعد دیا ہے بچے کو جنم، 16 ماہ بعد، 20 ماہ بعد طلاق کے 20 ماہ بعد بچے کو جنم دیا ہے، تو یہاں دو احتمال آ گئے، ہو سکتا ہے یہ صحبت طلاق سے پہلے ہوئی ہو، اور ہو سکتا ہے یہ صحبت طلاق کے بعد عدت کے اندر ہوئی ہو، اور اس کو نکاح کے اندر بھائی اس کو ثابت کرنا یہ اولا ہے، کس سے کہ اسے کب ثابت کیا جائے؟ عدت کے اندر، تو عدت کے اندر صحبت کو ثابت کرنا اولا ہے یا نکاح کے اندر ہی بھائی؟ طلاق سے پہلے نکاح کے اندر بھائی، تو لہٰذا اسی پر محمول کر لیں گے، یوں سمجھیں گے کہ طلاق سے پہلے کیا ہوئی تھی صحبت، اور اس سے عورت حاملہ ہوئی ہے، کیونکہ یہاں حمل 2 سال سے کم میں اس کی پیدائش ہوئی ہے، اور 2 سال تو اکثر مدت ہے، تو یہ درست ہوا مولانا، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو 2 سال سے کم میں بچے کو جنم دیا ہے، تو یوں سمجھیں گے کہ یہ جو حمل ٹھہرا تھا یہ طلاق سے پہلے ٹھہرا تھا، اور طلاق کے وقت بھی گویا کہ عورت حاملہ تھی، اور حاملہ کو جب طلاق دی جائے تو اس کی عدت کیا ہوا کرتی ہے؟ وضع حمل، تو لہذا جب اس بچے کو جنم دے گی تو بچے کا نسب ثابت ہو گیا، اور ساتھ ہی عورت اپنے خاوند سے جدا ہو گئی اور بائنہ ہو گئی ہوئی، کیونکہ عدت کیا ہو چکی؟ پوری ہو چکی۔ گزشتہ مسئلے کے اندر تو بھائی عدت کے اندر صحبت کو ثابت کیے بغیر کوئی چارہ ہی نہیں تھا، تو وہاں رجعت کو بھی ماننا ضروری ہوا، لیکن یہاں پر عدت کے اندر ہم نے صحبت کو تسلیم کر رہے، بلکہ کہاں کر رہے ہیں؟ طلاق سے پہلے ہی، تو لہذا اب عدت پوری ہوئی اور وہ بچے کا نسب تو ثابت ہوا، لیکن ساتھ ہی وہ اپنے خاوند سے جدا ہو گئی، بائنہ ہو گئی بھائی۔ تو کہتے ہیں ویثبت نسب ولد المطلقۃ الرجعیۃ، ثابت ہو جائے گا مطلقہ رجعیہ کے بچے کا نسب، اذا جاءت به لسنتین، جب وہ اسے لے آئی 2 سال میں، او اکثر یا زیادہ میں، یعنی 2 سال یا 2 سے زیادہ کے اندر اس نے اس بچے کو جنم دیا، ما لم تقر بانقضاء عدتها، ہاں یہ قید ضروری ہے مولانا، مگر شرط یہ ہے کہ اس سے پہلے اس نے عدت کے گزر جانے کا اقرار نہ کیا ہو، اگر اس نے پہلے ایک دفعہ کہہ دیا تھا کہ میری عدت گزر گئی، عدت پوری ہو چکی ہے، اور اس کے بعد جا کر بھائی اس نے 2 سال یا 2 سے زیادہ کے اندر بچے کو جنم دیا، تو اب بھائی معلوم ہوا یہ حمل کیا ہے بھائی، جب اس نے پہلے کہہ دیا کہ میری عدت پوری ہو چکی ہے، تو اب عدت کے اندر بھی حمل کو ثابت کرنا ممکن نہ رہا بھائی، کیونکہ اگر عدت کے اندر بھی صحبت ہوتی تو عورت حاملہ ہو جاتی، حاملہ ہونے کے بعد حیض آتے نہ، 3 حیض پورے نہیں ہونے تھے، اور یہاں یہ کیا کہہ چکی ہے پہلے ہی کہ میری عدت پوری ہو چکی، 3 حیض آ چکے ہیں، تو لہذا یہ ضروری ہے کہ پہلے اس نے اقرار نہ کیا ہو عدت کے گزرنے کا، اگر وہ پہلے اقرار کر چکی ہے پھر تو نسب ثابت کرنے کی گنجائش ہی نہیں، تو لہذا اب بچے کو ولد الزنا ہی قرار دینا پڑے گا۔ تو کہتے ہیں اذا جاءت به لسنتین او اکثر، جب وہ بچے کو لے آئے 2 سال میں یا 2 سے زیادہ میں، ما لم تقر بانقضاء عدتها، جب تک کہ وہ اقرار نہ کر لے اپنی عدت کے گزرنے کا، وان جاءت به لاقل من سنتین ثبت نسبه منه وبانت من زوجها، اور اگر وہ لے آئی بچے کو 2 سال سے کم میں، ثبت نسبه منه، تو اس کے خاوند سے اس بچے کا نسب ثابت ہو جائے گا بھائی، وبانت من زوجها، اور وہ اپنے خاوند سے جدا
جدا ہو جائے گی، بائنا ہو جائے گی بھائی. وَإِن جَاءَتْ بِهِ لِأَكْثَرَ مِنْ سَنَتَيْنِ ثَبَتَ نَسْبُهُ وَكَانَتْ رَجْعَةً، اور اگر وہ لے آئے بچے کو دو سال سے زیادہ کے اندر تو اس کا نسب ثابت ہوگا، وَكَانَتْ رَجْعَةً، اور یہ کیا ہوگا؟ رجعت ہوگی بھائی. گویا کہ عدت کے اندر خاوند نے صحبت کی ہے اور اسے یہ بچہ پیدا ہوا، اور عدت میں جب صحبت کی تو رجعت ثابت ہو گئی. والمبتوتۃ یثبت نسب ولدها اذا جاءت به لاقل من سنتین. اب وہ عورت جسے خاوند نے طلاق بائن دی ہے تو یہ مطلقہ ہے بائنہ، اس نے بچے کو جنم دیا دو سال سے کم مدت کے اندر، دو سال سے طلاق اور بچے کی پیدائش میں دو سال سے کم کا عرصہ ہے، تو کہتے ہیں اس صورت میں بھی نسب ثابت ہو جائے گا بھائی. تو کہتے ہیں والمبتوتۃ، اور مطلقہ بائنہ جو ہے، یثبت نسب ولدہا، اس کے بچے کا نسب ثابت ہو جائے گا، اذا جاءت به لاقل من سنتین، جب وہ اس کو لے آئے دو سال سے کم میں، یعنی دو سال سے کم میں اسے جنم دے، کیونکہ اکثر مدت کتنی ہے؟ دو سال، اور اس سے پہلے پہلے بچے کی پیدائش ہوئی ہے بھائی. تو اب یہاں آسانی سے ثابت کیا جا سکتا ہے. معلوم ہوا یہ حمل کب ٹھہرا ہوگا؟ طلاق سے پہلے ہی بھائی. وَإِذَا جَاءَتْ بِهِ لِتَمَامِ سَنَتَيْنِ مِنْ يَوْمِ الْفُرْقَةِ لَمْ يَثْبُتْ نَسْبُهُ، اور اگر وہ لے آئے لِتَمَامِ سَنَتَيْنِ دو سال کے پورے ہونے پر، مِنْ يَوْمِ الْفُرْقَةِ جدائی کے وقت سے، یعنی طلاق کے دن سے دو سال پورے ہونے پر، تو لَمْ يَثْبُتْ نَسْبُهُ، تو اب بچے کا نسب ثابت نہیں ہوگا بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ تو طلاق کو دو سال گزر گئے ہیں، تو بچے کو تو اس سے بھی زیادہ کو گزر گیا معلوم ہوا، تو اب دو سال سے زیادہ تو وہ ٹھہر ہی نہیں سکتا حمل پیٹ کے اندر، تو اب نسب ثابت نہیں ہوگا. الا ان يدعيه الزوج، مگر یہ کہ خاوند اس کا دعویٰ کر دے، خاوند کہے یہ میرا بچہ ہے، تو پھر نسب ثابت ہو جائے گا. دو سال کا وقت گزر چکا ہے طلاق کو، اور اب مطلقہ بائنہ نے ایک بچے کو جنم دیا، تو بچے کا نسب ثابت نہیں ہوگا، اس لیے کیونکہ اکثر مدت کتنی ہے؟ دو سال، اور اس سے زیادہ وقت گزر چکا ہے. ہاں البتہ خاوند خود دعویٰ کرے کہ یہ میری اولاد ہے، تو پھر نسب ثابت ہو جائے گا، کیونکہ وہ خود اپنے اوپر اس کو لازم کر رہا ہے بھائی. بھائی خود بھی اپنے اوپر لازم کر رہا ہے تو کوئی وجہ تو ہونی چاہیے. یہاں تو دو سال سے زیادہ بچہ پیٹ میں ٹھہر نہیں سکتا، اور طلاق کو دو سال ہو چکے ہیں یا زیادہ ہو چکے ہیں. کہتے ہیں بھائی وجہ ہے، ہم اس کو محمول کر لیں گے وطی بشبہ پر، کہ خاوند نے طلاق کے بعد اس سے کیا کر لی ہوگی؟ وطی بشبہ، صحبت شبے کی وجہ سے کر لی ہوگی. مثلاً بھائی خاوند سمجھا کہ میری دوسری بیوی لیٹی ہوئی ہے، اور خاوند نے جا کر اس سے صحبت کر لی، پتا چلا نہیں تو یہ تو وہ والی تھی جس کو وہ کیا دے چکا ہے؟ طلاق بائن دے چکا ہے، تو اس کو وطی بشبہ پر محمول کر لیں گے، عدت کے اندر اندر وہی ہوئی ہے. وَيَثْبُتُ نَسْبُ وَلَدِ الْمُتَوَفَّى عَنْهَا زَوْجُهَا مَا بَيْنَ الْوَفَاةِ وَبَيْنَ سَنَتَيْنِ. بھئی ایک عورت، اس کے خاوند کا انتقال ہو گیا، اس نے ایک بچے کو جنم دیا، اور کب جنم دیا؟ کہ خاوند کی وفات اور دو سال کے اندر اندر بچے کی پیدائش ہوئی ہے. دو سال کے پورے ہونے سے پہلے پہلے کیا ہوئی ہے؟ بچے کی پیدائش ہوئی ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ دو سال ابھی پورے نہیں ہوئے بھائی، دو سال سے پہلے پہلے کیا ہو گیا بچے کی؟ تو حمل کی زیادہ سے زیادہ مدت دو سال ہے، تو احتمال ہے مولانا کہ یہ حمل کب ٹھہرا ہوگا؟ خاوند کی وفات سے پہلے ہی ٹھہرا ہوگا، تو کیونکہ دو سال اکثر مدت ہے، تو شریعت کا تو قاعدہ ہے کہ کسی بچے کو بھی ولد الزیدہ ہونے سے بچایا جائے جہاں تک ممکن ہو، اس کے لیے نسب ثابت کیا جائے، تو یہاں ممکن ہے، لہذا ہم اس کے لیے کیا ثابت کر دیں گے؟ نسب ثابت کر دیں گے، اور وہ
شخص جو اس کا خامن تھا وہ اس کا والد کہلائے گا بھائی. تو کہتے ہیں وَيَثْبُتُ نَسْبُ وَلَدِ الْمُتَوَفَّى عَنْهَا زَوْجُهَا, اور ثابت ہو جائے گا نسب متوفع وہ عورت کے انتقال, اس کا خامند اسے چھوڑ کر انتقال کر گیا ہے, اس کے بچے کا نسب بھائی ثابت ہو جائے گا. وہ عورت جس کا خامند کیا ہو چکا ہے, اسے چھوڑ کر انتقال کر چکا ہے, اس عورت کے بچے کا نسب ثابت ہو جائے گا بھائی. کب؟ ما بین الوفات و بین سنتین, جبکہ وہ کب ہو؟ وفات اور دو سال کے اندر اندر بچے کی پیدائش ہو. وَإِذَا اعْتَرَفَتِ الْمُعْتَدَّةُ بِانْقِضَاءِ عِدَّتِهَا ثُمَّ جَاءَتْ بِوَلَدٍ لِأَقَلَّ مِنْ سِتَّةِ أَشْهُرٍ ثَبَتَ نَسْبُهُ. صورت مسئلہ یہ, ایک عورت کو خاوند نے طلاق دے دی, اور طلاق دینے کے کچھ عرصے کے بعد عورت نے کہا میری عدت گزر چکی ہے. میری عدت کیا ہے؟ گزر چکی ہے. اور پھر اس اقرار کے بعد, یہ جو اس نے اقرار کیا کہ میری عدت گزر چکی ہے, اس کے بعد 6 ماہ سے بھی پہلے پہلے اس نے ایک بچے کو جنم دے دیا, بچے کو جنم دیا, کہتے ہیں اس کا نسب ثابت ہو جائے گا. اس بچے کا نسب اس کے خاوند سے کیا ہوگا؟ وجہ یہ کہ عورت نے اقرار کیا کہ میری عدت گزر گئی, پوری ہو گئی, اور پھر 6 ماہ سے پہلے پہلے اس نے کیا کیا؟ بچے کو جنم. حالانکہ بچے کی پیدائش تو کم سے کم کتنے وقت میں ہو سکتی ہے؟ 6 ماہ میں ہو سکتی ہے, اور یہ اس سے بھی کم وقت گزرا ہے. معلوم ہوا وہ اس کا اقرار باطل تھا, جھوٹ بول رہی تھی, بات واضح ہو گئی بھائی, کیونکہ اس سے اتنی مدت میں تو بچے کی پیدائش ممکن ہی نہیں ہے بھائی. معلوم ہوا جب اقرار کیا تھا اس وقت بھی اس کے پیٹ میں حمل تھا, تو اس کا کذب ظاہر ہو گیا. تو لہذا اب جو بچہ کی پیدائش ہوئی تو اب اس کے لیے نسب ثابت ہو جائے گا بھائی. معلوم ہوا اس وقت اس کی عدت پوری نہیں ہوئی تھی, اس نے ویسے جھوٹ بولا تھا بھائی. وَإِن جَاءَتْ, اچھا بھائی, وَإِذَا اعْتَرَفَتِ الْمُعْتَدَّةُ, اور جب اعتراف کر لیا معتدہ نے, یعنی وہ عورت جو عدت گزار رہی ہے اس نے اعتراف کر لیا, بِانْقِضَاءِ عِدَّتِهَا, اپنی عدت کے گزر جانے کا, ثم جاءت بولد, پھر وہ ایک بچے کو لے آئی, یعنی اس نے بچے کو ایک جنم دیا, لأقل من ستة اشہر, 6 ماہ سے کم کے اندر بھائی. اور یہ 6 ماہ سے کم کس سے مراد ہیں؟ اس کے اقرار میں اور بچے کی پیدائش میں, یعنی 6 ماہ سے کم مدت تھی. ثبت نسبہ, تو اس بچے کا نسب ثابت ہو جائے گا, کیونکہ اب اس عورت کا جھوٹا ہونا یقینی ہو گیا, پتہ چل گیا بھائی, بالیقین پتہ لگ گیا وہ جھوٹ بول رہی تھی اقرار کے وقت بھائی. وَإِن جَاءَتْ بِهِ لِسِتَّةِ أَشْهُرٍ لَمْ يَثْبُتْ نَسْبُهُ, اور اگر وہ لے آئی بچے کو 6 ماہ کے وقت میں, پھر اس کا نسب ثابت نہیں ہوگا بھائی, کیونکہ 6 ماہ میں بچے کی پیدائش ممکن ہے. تو اب اس کے اعتراف کو باطل قرار دینے کی کوئی وجہ ہمارے پاس نہیں ہے. وَإِذَا وَلَدَتِ الْمُعْتَدَّةُ وَلَدًا لَمْ يَثْبُتْ نَسْبُهُ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ. صورت مسئلہ یہ, ایک عورت ہے, اسے خاوند نے طلاق دے دی ہے, اور وہ عدت گزار رہی ہے بھائی. عدت, اس معتدہ نے ایک بچے کو جنم دیا. اب خاوند بچے کا انکار کرتا ہے, یہ نہیں کہتا کہ یہ میرا بچہ نہیں ہے, کہتا ہے اس عورت نے بچے کو جنم دیا ہی نہیں. فرق سمجھ میں آیا؟
ایک ہے بچے کی نفی کرنا اپنی ذات سے کہ یہ میرا بچہ نہیں ہے، وہ اور چیز ہے. یہاں وہ کیا کہہ رہا ہے کہ اس عورت نے سرے سے کسی بچے کو جنم ہی نہیں دیا. تو عورت نے عدت کے معتدہ تھی، اس نے بچے کو جنم دیا، اور خاوند اس کی بچے کی ولادت کا انکار کر رہا ہے. تو کہتے ہیں اب ضروری ہے مولانا کہ اس بچے کی ولادت کو ثابت کیا جائے گا دو آدمیوں کی گواہی سے، یا ایک مرد اور دو عورتیں. وہ دو مرد گواہی دے دیں کہ اس عورت نے کیا کیا ہے، بچے کو جنم دیا. ایک مرد اور دو عورتیں گواہی دے دیں کہ اس عورت نے بچے کو جنم دیا ہے، تو اس کی وجہ سے نسب ثابت ہوگا. یا دوسری صورت یہ کہ عورت کا حمل خوب ظاہر تھا، یعنی علامات حمل ظاہر تھی، پتہ لگتا تھا بھائی کہ یہ عورت کیا ہے، حاملہ ہے، علامتیں موجود تھیں، تو اس صورت میں بھی نسب ثابت ہو جائے گا. کیونکہ علامتیں جب بتلا رہی ہیں کہ حمل تھا تو نسب ثابت ہو جائے گا. یا تیسری صورت یہ ہے کہ خاوند نے پہلے اقرار کیا تھا، خود اعتراف کیا تھا کہ یہ عورت کیا ہے، حاملہ ہے. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو تین صورتیں ہیں مولانا جن میں نسب ثابت ہوگا. ایک عدت گزارنے والی عورت نے ایک بچے کو جنم دیا، تو اب اس بچے کا نسب اس کے خاوند سے ثابت ہوگا، یا تو وہ کیا کرے، دو گواہ، دو مرد گواہ پیش کرے، یا ایک مرد اور دو عورتیں پیش کرے گواہ کے طور پر، یا حمل کی علامتیں پہلے سے ہی ظاہر تھیں، ان سے ہی پتہ لگتا تھا یہ عورت حاملہ ہے، تو لازمی بات ہے اسی نے بچے کو جنم دیا ہے. یا خاوند نے پہلے اعتراف کر لیا تھا کہ یہ عورت کیا ہے، حاملہ ہے، تو پہلے جب اعتراف کر لیا تھا تو خود ہی گویا اپنے لیے نسب کا اقرار کر لیا. اب اس نے بچے کو جنم دیا تو اب وہ انکار نہیں کر سکتا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو اب اس نے یہ جو بچے کی ولادت کا انکار کر رہا ہے کہ اس عورت نے بچے کو جنم نہیں دیا، یہ رد ہو جائے گا. معلوم ہو اسی عورت نے بچے کو جنم دیا، کیونکہ اس نے یا تو گواہ پیش کر دیے، یا پہلے سے حمل کی علامتیں ظاہر تھیں، یا خاوند نے پہلے کیا کیا تھا، حمل کا اقرار کیا تھا. تو اب یہ معلوم ہو اس عورت نے بچے کو جنم دیا ہے، اور یہ اسی خاوند کا بچہ شمار ہوگا بھائی. وَإِذَا وَلَدَتِ الْمُعْتَدَّةُ وَلَدًا، اور جب جنم دیا معتدہ عدت گزارنے والی عورت نے کسی بچے کو، لم يثبت نسبه، اس کا نسب ثابت نہیں ہوگا. نیچے بین السطور لکھا ہے آپ کی کتابوں میں، اے ان جحدت ولادتها، اگر اس کی ولادت کا کیا کیا گیا ہو، انکار، خاوند کیا کر رہا ہے، اس عورت نے بچے کو جنم نہیں دیا، تو خاوند ولادت کا انکار کر رہا ہو، یہ وہ صورت مسئلہ ہے، تو بچے کا نسب ثابت نہیں ہوگا. امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کے نزدیک، الا ان یشھد بولادتہا رجلانی، مگر یہ کہ گواہی دے دیں اس کی عورت کی ولادت کی، اس نے بچے کو جنم دیا ہے، اس سے ولادت ہوئی ہے بچے کی، تو اس کی ولادت کی گواہی دے دیں، رجلانی، دو مرد، اور رجلوں و امرأتانی، یہ ایک مرد اور دو عورتیں، الا ان یکون ہناک حبل ظاہر، مگر یہ کہ وہاں پر جو حمل ہو وہ ظاہر ہو. الا ان یکون ہناک حبل ظاہر او اعتراف من قبل الزوج، مگر یہ کہ وہاں پر خوب ظاہر حمل ہو، یعنی اس کی علامتیں ظاہر ہو، او اعتراف من قبل الزوج، یا کیا ہو، خاوند کی طرف سے اعتراف ہو، یعنی خاوند نے اس کے حمل کا پہلے اعتراف کیا ہو. تو کہتے ہیں فیثبت النسب من غیر شہادت، تو اس صورت میں نسب بغیر شہادت کی کیا ہو جائے گا، ثابت ہو جائے گا بھائی، بغیر شہادت کی، کیونکہ حمل ظاہر تھا، اس کی علامتیں ظاہر تھیں، یہ خاوند پہلے اعتراف کر چکا تھا اور اب اس کو رد کرنا چاہتا ہے، تو رد نہیں ہوگا، تو نسب بغیر شہادت کی ثابت ہو جائے گا بھائی.
لیکن اگر حمل ظاہر نہیں تھا یا خامن نے پہلے اقرار نہیں کیا تھا تو اب کیا کرنا پڑے گا؟ شہادت پیش کرے دو مرد یا ایک مرد اور دو عورتیں. وقال ابو یوسف و محمد رحمهم الله يسقط في الجميع بشهاده امراه واحده. اور صاحبین رحمهم الله فرماتے ہیں کہ ثابت ہو جائے گا ان سب صورتوں کے اندر بشہادت امرأۃ واحدہ ایک ہی عورت کی گواہی سے. جب بھی معتدہ بچے کو جنم دے اور خاوند انکار کرے تو ایک ہی عورت یعنی وہ جو دایا ہوتی ہے اس کی گواہی کے ذریعے کیا ہو جائے گا؟ نسب ثابت ہو جائے گا. صاحبین فرماتے ہیں بھائی کہ فراش قائم ہے کیونکہ عورت عدت گزار رہی ہے بھائی, ابھی فراش پوری طرح ختم بھائی. دیکھو فراش کس کو کہتے تھے کہ کسی عورت کا کسی شخص کے بچوں کو جنم دینے کے لیے متعین ہونا کہ یہ اسی شخص کے بچوں کو جنم دے سکتی ہے. جیسے کسی سے نکاح کر لیا, سمجھ میں آیا؟ تو منکوحہ کیا ہوتی ہے؟ اس شخص کا فراش ہوتی ہے بھائی. تو یہاں پر بھائی یہاں پر بھی فراش صاحبین فرماتے ہیں فراش قائم ہے کیونکہ فراش کس کو کہتے تھے؟ عورت کا کسی شخص کے بچوں کو جنم دینے کے لیے متعین ہونا. تو یہاں بھی جب عدت گزار رہی ہے کسی اور سے نکاح کر سکتی ہے کہ نہیں کر سکتی؟ جب عدت گزار رہی ہے تو کسی کے ساتھ نکاح نہیں کر سکتی, تو گویا فراش ابھی بھی ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ فراش ابھی بھی قائم ہے. تو فراش کی وجہ سے نسب ثابت ہو جایا کرتا ہے. اب صرف اس بات کا ثبوت چاہیے کہ اس عورت نے بچے کو جنم دیا ہے یا جنم نہیں دیا, اور اس کے لیے ایک عورت یعنی دایا کی گواہی ہی کافی ہے. تو نسب تو فراش کی وجہ سے ثابت ہو جائے گا, اور یہ ولادت کس کی وجہ سے ثابت ہو جائے گی؟ ایک دایا کی. سمجھ میں آئی بات کہ نہیں آئی؟ فراش ابھی بھی قائم ہے کیونکہ یہ عورت ابھی کسی اور سے نکاح نہیں کر سکتی, اسی شخص کی عدت گزار رہی ہے بھائی. جبکہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ بھائی ٹھیک ہے فراش جب تک ہو اسے نسب ثابت ہو جایا کرتا ہے, لیکن یہاں فراش اس وقت قائم ہی نہیں ہے. وجہ یہ کہ عورت نے ایک بچے کو جنم دیا ہے اور وہ خود کہہ رہی ہے کہ میں کیا کر چکی ہوں, بچے کو جنم دے چکی ہوں. اور جب بچے کو جنم دیا تو اس کی عدت گزر گئی یا نہیں گزر گئی؟ عدت گزر گئی. تو اب فراش یہ قائم نہ رہا. جب فراش قائم ہی نہیں ہے تو نسب تو ایسے نہیں ثابت ہوگا. فراش قائم ہوتا تو نسب کیا ہو جاتا؟ لیکن اس نے تو خود کیا کہا, میری میں نے بچے کو جنم دیا ہے, اور بچے کو جنم دیتے ہی اس کی عدت کیا ہو گئی؟ ختم ہوئی, پوری ہوئی. تو وہ عدت گزر گئی, اب اس کو دلیل نہیں بنایا جا سکتا, گزری ہوئی چیز کو دلیل نہیں بنایا جا سکتا. لہذا اب ابتداء نسب کو ثابت کرنا پڑے گا, اور اس کے لیے ضروری ہے کہ دو مرد ہوں یا ایک مرد اور دو عورتیں. دلیل سمجھ میں آئی بھائی؟ تو وَإِذَا تَزَوَّجَ الرَّجُلُ امْرَأَةً فَجَاءَتْ بِوَلَدٍ لِأَقَلَّ مِنْ سِتَّةِ أَشْهُرٍ مُنْذُ يَوْمٍ تَزَوَّجَهَا لَمْ يَثْبُتْ نَسْبُهُ. بھئی ایک آدمی نے ایک عورت سے نکاح کیا اور اس عورت نے نکاح کے بعد ابھی 6 ماہ پورے نہیں گزرے تھے کہ اس سے پہلے ہی ایک بچے کو جنم دیا. کیا کیا؟ 6 ماہ سے پہلے ہی بچے کو جنم دے دیا. اور 6 ماہ تو اقل مدت حمل ہے, اس سے کم تو حمل کی مدت ہو ہی, اس سے قبل تو بچے کی پیدائش ہو ہی نہیں سکتی. لہذا اب اس بچے کا نسب اس شخص سے ثابت نہیں ہوگا, بلکہ اسے ولد الزنا قرار دیں گے کیونکہ کوئی صورت ہی نہیں بھائی. یہ مانا ہے وَإِذَا تَزَوَّجَ الرَّجُلُ امْرَأَةً, جب نکاح کر لے کوئی شخص کسی عورت سے, فَجَاءَتْ بِوَلَدٍ, پس وہ لے آئی بچے کو, لِأَقَلَّ مِنْ سِتَّةِ أَشْهُرٍ مُنْذُ يَوْمٍ تَزَوَّجَهَا, پس وہ لے آئی ایک بچے کو, لِأَقَلْ 6 ماہ سے بھی کم, مُنْذُ يَوْمٍ تَزَوَّجَهَا, جب سے کہ اس نے
اس دن سے کہ جب اس نے اس عورت سے نکاح کیا تھا، اس دن سے چھ ماہ سے بھی کم مدت گزری تھی کہ وہ ایک بچے کو لے آئی، لم یثبت نسبہ، تو اس بچے کا نسب ثابت نہیں ہوگا. وَإِن جَاءَتْ بِهِ لِسِتَّةِ أَشْهُرٍ فَصَاعِدًا يَثْبُتُ نَسْبُهُ إِنْ اعْتَرَفَ بِهِ الزَّوْجُ أَوْ سَكَتَ. اور اگر وہ بچے کو لے آئی چھ ماہ میں، بھائی چھ ماہ کے بعد بچے کی پیدائش ہوئی ہے، فصاعدًا یا اس سے زیادہ میں، یثبُتُ نَسْبُهُ، تو بچے کا نسب ثابت ہو جائے گا. اس لیے کہ مولانا کا وجہ یہ کہ فراش قائم ہے، مولانا نکاح ہو چکا ہے، اور فراش کی وجہ سے کیا ہوتا ہے، نسب ثابت ہوتا ہے. اور مدت بھی کتنی گزری ہے، چھ ماہ یا چھ ماہ سے زیادہ گزری ہے، تو اس مدت کے اندر حمل کی پیدائش، بچے کی پیدائش ہو سکتی ہے. تو یثبت نسبہ، اس بچے کا نسب ثابت ہو جائے گا. ان اعترف بہ الزوج، اگر خاوند اس کا اعتراف کر لے، او سکت یا خاموش رہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ ہاں، انکار کرتا ہے کہ یہ میرا بچہ نہیں ہے، پھر لعان کیا جائے گا. کیا کیا جائے گا؟ لعان. اور اگر ولادت کا انکار کرتا ہے کہ اس عورت نے بچے کو جنم ہی نہیں دیا، کیا کہتا ہے خاوند؟ بچے کو جنم ہی نہیں دیا، تو بھائی فراش تو قائم ہے، نسب تو ثابت ہو جائے گا. اب صرف ولادت کا ثبوت باقی ہے، اور اس کے لیے ایک دایا کی گواہی کافی ہے جو اس بچے کی پیدائش کے وقت موجود تھی. بھائی یہ معنی ہے، وَإِن جَحَدَ الْوَلَادَةَ يَسْبُتُ بِشَهَادَةِ امْرَأَةٍ وَاحِدَةٍ، اور اگر اس نے ولادت کا انکار کیا تو ثابت ہو جائے گا ایک عورت کی گواہی سے، وہ ایک عورت کی گواہی سے اس ولادت ثابت ہو جائے گی. ایک ایسی عورت، تشہد بالولادتی، جو ولادت کی گواہی دے تو ثابت ہو جائے گی. ایک ایسی عورت کی گواہی سے جو ولادت کی گواہی دے. واکثر مدت الحمل سنتان واقلہ ستۃ اشہر، اور حمل کی اکثر مدت یعنی زیادہ سے زیادہ مدت دو سال ہے. واقلہ، اور حمل کی کم سے کم مدت ستۃ اشہر، چھ ماہ ہے. وَإِذَا طَلَّقَ الذِّمِّيُّ الذِّمِّيَّةَ فَلَا عِدَّةَ عَلَيْهَا، جب طلاق دے دے کوئی ذمی کسی ذمیہ کو، فَلَا عِدَّةَ عَلَيْهَا، تو ان پر کوئی عدت نہیں ہے. بھائی سمجھ میں آیا؟ ان پر عدت نہیں ہے. یہ اس وقت ہے جبکہ ان کے دین میں ہو، اسی طرح بھائی تو ان کے معاملات ان کے دین کے مطابق ہوں گے، اور ان کے دین میں عدت نہیں ہے تو ان پر عدت بھی نہیں ہوگی. وَإِن تَزَوَّجَتِ الْحَامِلُ مِنَ الزِّنَا جَازَ النِّكَاحُ. یہاں سے مسئلہ بتلا رہے ہیں کہ ایک عورت نے زنا کیا اور زنا کی وجہ سے حاملہ ہوئی، تو کیا اب یہ حاملہ جو ہے، جو زنا سے حاملہ ہوئی ہے، کیا اس حالت حمل میں نکاح کر سکتی ہے کسی سے کہ نہیں؟ کہتے ہیں ہاں بھائی نکاح کر سکتی ہے، لیکن جب تک وضع حمل نہ ہو جائے، خاوند کو اس کے ساتھ صحبت، خاوند اس کے ساتھ صحبت نہ کرے. وَإِن تَزَوَّجَتِ الْحَامِلُ مِنَ الزِّنَا، اور اگر نکاح کیا اس عورت نے جو کہ حاملہ ہے زنا سے، جاز النکاح، تو نکاح جائز ہے. وَلَا يَطَعُهَا، اور وہ خاوند اس کے ساتھ صحبت نہ کرے، حَتَّى تَضَعَ حَمْلَهَا، یہاں تک کہ وہ اپنے حمل کو جنم دے دے. سمجھ میں آئی صورت بھائی؟ کتاب النفقات. نفقات جمع ہے نفقہ کی بھائی، کھانے پینے کا خرچہ جو خاوند اپنی بیوی کو، بچوں کو پر لگاتا ہے، خرچ کرتا ہے، یہ نفقہ کہلاتا ہے بھائی. کہتے ہیں النفقۃ واجبۃ للزوجۃ علی زوجہا مسلمۃ کانت او کافرۃ، کہ نفقہ واجب ہے للزوجتی، بیوی کے لیے، علی زوجہا، اس کے خاوند پر. خاوند پر کیا واجب ہے؟ نفقہ، یعنی بیوی کے کھانے پینے وغیرہ کا خرچہ، خرچہ واجب ہے. مسلمتن کانت او کافرتن، چاہے وہ اس کی بیوی مسلمان ہو چاہے کافرہ ہو، یعنی یہودیہ یا عیسائی ہو.
اذا سلمت نفسها فی منزله، جب وہ سپرد کر دے اپنے نفس کو اس کے گھر، اپنے نفس کو اس کے گھر میں، بھائی عورت کیا کرے، اپنے نفس کو اس کے سپرد کر دے اس کے گھر میں، فعلی سمجھے، تو یہاں پر تسلیم نفس ضروری تھا، تسلیم نفس آ گیا تو اب عورت کا نفقہ کس پر واجب ہوا، خامن پر، تو کہتے ہیں فعلیہ نفقتہا وکسوتہا وسکناہا، تو اس خامن پر واجب ہے نفقتہا، اس عورت کا نفقہ یعنی کھانے پینے کا خرچہ، وکسوتہا اور اس کا لباس بھائی پہننے کا، پہننے کے لیے، وسکناہا اور اس کی رہائش بھائی، تو یہ خامن کے ذمے ہے کھانا پینا پہننا پہننے کے لیے کپڑے، وسکناہا اور رہنے کے لیے گھر بھائی، تو یہ اس کی رہائش خامن کے ذمے ہے، یعتبر ذلک بحالہما جمیعا موسرا کان الزوج او معسرا، اعتبار کیا جائے گا اس کا بحالہما جمیعا ان دونوں کے حال کے ساتھ بھائی، موسرا کان الزوج او معسرا، خوشحال ہو اس کا خاون او معسرن یا تنگ دست ہو بھائی، یعنی مالدار ہو یا تنگ دست ہو بھائی، عورت کو کھانے پینے کے لیے، پہننے کے لیے، رہنے کے لیے چیزوں کی ضرورت بھائی، گھر کی ضرورت ہے، کپڑوں کی ضرورت ہے، کھانے پینے کے لیے چیزوں کی ضرورت ہے، اب یہ خاون کے ذمے ضروری ہیں، اب یہ کس قسم کی دے گا، اعلیٰ دے گا، متوسط دے گا یا ادنا درجے کی، کس کی حالت کا اعتبار کریں، خاوند کی حالت کا اعتبار کریں یا عورت کی حالت کا اعتبار کریں بھائی، ہو سکتا ہے خاوند مالدار گھرانے کا ہو یا ہو سکتا ہے خاوند تنگ دست ہو، مولانا بیوی میں بھی دونوں احتمال ہے، مالدار گھرانے کی ہو یا ہو سکتا ہے غریب گھرانے کی ہو بھائی، تو کس کی حالت کا اعتبار کریں، کہتے ہیں بھائی دونوں کی حالت کا اعتبار کیا جائے گا، صرف خاوند کی حالت ہی معتبر نہیں، صرف بیوی کی حالت ہی معتبر نہیں، دونوں کی حالت دیکھیں گے، اگر دونوں تنگ دست ہیں پھر تو بیوی کو جو تنگ دستوں کا نفقہ وغیرہ ہوتا ہے وہی دیا جائے گا، سمجھ میں آیا بھائی، وہ خاوند کے ذمے ہوگا، اور اگر دونوں مالدار ہیں تو کس قسم کا خرچہ دیا جائے گا، مالداروں والا، اور اگر دونوں میں سے ایک مالدار ہے ایک غریب، چاہے جو بھی مالدار ہو، جو بھی غریب، چاہے خاوند مالدار ہے بیوی غریب گھرانے سے ہے یا بیوی مالدار ہے خاوند کیا ہے تنگ دست ہے، دونوں صورتوں کے اندر اب نہ مالداروں والا نفقہ آئے گا نہ تنگ دستوں والا نفقہ، بلکہ متوسط نفقہ آئے گا، خاوند چاہے غریب کیوں نہ ہو لیکن بیوی مالدار گھرانے کی ہے تو کس قسم کا نفقہ دینا پڑے گا، متوسط درجے کا، اسی لیے کہا یعتبر ذلک بحالہما جمیعا، اس کا اعتبار کیا جائے گا ان دونوں کی حالت کے پر، موسرن کان الزوج او معسرا، تنگ دست خوشحال ہو اس کا خاوند یا تنگ دست ہو، فإن امتنعت من تسلیم نفسها حتى يعطيها مهرها فلها النفقة، پس اگر عورت رکی رہی من تسلیم نفسها، اپنے نفس کو سپرد کرنے سے، اپنے نفس کو خاوند کے سپرد نہیں کرتی یعنی خاوند کو صحبت نہیں کرنے دیتی، مہرہا، یہاں تک کہ خامن اسے اس کا مہر دے دے بھائی، عورت کہتی ہے بھائی پہلے مہر میرے حوالے کرو پھر مجھے ہاتھ لگانا، اب وہ مراد مہر معجل ہے جو دیا جاتا ہے ہمارا نا، عموماً نکاح میں پہلی مرتبہ بیوی کے پاس جب انسان جاتا ہے ہر علاقے میں ہوتا ہے، کچھ نہ کچھ تحفے کے طور پر جو چیز وغیرہ دی جاتی ہے وہ مہر معجل ہے بھائی، تو اب بیوی کہتی ہے بھائی مہر معجل تم نے مجھے کچھ بھی نہیں دیا، بھائی مہر معجل تو دو مجھے بھائی، سب دیتے ہیں اپنی عورتوں کو، تو اس وقت تک میں تمہیں اپنے قریب بھی نہیں آنے دوں گی، تو کیا یہ عورت نافرمان ہوئی، کیا اس کو اب نفقہ نہیں دیں گے، کہتے ہیں نہیں بھائی یہ تو اپنے حق کو طلب کر رہی ہے، یہ نافرمان نہیں، لہذا اس کا بھی نفقہ کس کے ذمہ ہے،
خاوند کے ذمے ہے بھائی. مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی؟ فَإِنِ امْتَنَعَتْ مِنْ تَسْلِيمِ نَفْسِهَا, پس اگر وہ رکی رہی اپنے نفس کو سپرد کرنے سے, حَتَّى يُعْطِيَهَا مَهْرَهَا, تاکہ یہاں تک کہ خاوند اسے اس کا مہر دے دے, فَلَهَا النَّفَقَةَ, تو اس عورت کے لیے کیا ہے؟ نفقہ ہے خاوند پر, کیونکہ یہاں کوتاہی کس کی طرف سے آئی ہے؟ خاوند کی طرف سے, تو عورت کی طرف سے کوتاہی نہیں ہے تو اسے نفقہ ملے گا. وَإِن نَشَزَتْ فَلَا نَفَقَتَ لَهَا حَتَّى تَعُودَ إِلَى مَنزِلِهِ, اور اگر اس نے نافرمانی کی, نَشَزَ کا معنی نافرمانی کرنا, زیادتی کرنا, بھئی دیکھو عورت کے لیے ضروری ہے اس عورت کا نفقہ خاوند کے ذمے ہے, کیونکہ اس نے اپنے آپ کو اس کے لیے روک رکھا ہے اس کے گھر کے اندر, بھئی اپنے آپ کو کیا کیا ہے اس کے لیے روک رکھا ہے, تو خرچہ خاوند کے ذمے ہے. اب بھائی اب اگر یہ عورت بغیر اجازت کے خاوند کے گھر سے چلی جاتی ہے, مثلا اپنے ماں باپ کے گھر چلی گئی بلا اجازت کے چلی گئی بھائی, تو یہ ناشزہ ہے. یہ کیا ہے؟ ناشزہ ہے, نافرمان ہے, اس کا خرچہ خاوند کے ذمے نہیں ہے یہاں تک کہ واپس آ جائے, کیونکہ یہاں اس نے اپنے آپ اپنے نفس کو خاوند کے لیے نہیں روکا, تو یہاں جو کوتاہی آئی یا یوں کہیں مانع آیا کس کی طرف سے آیا؟ عورت کی طرف سے آیا کہ وہ چلی گئی یہاں سے, تو اب اس کو نفقہ نہیں ملے گا بھائی. تو کہتے ہیں وہ ان نشزت, اور اگر عورت نے نافرمانی کی, فلا نفقت لہا, تو اس کے لیے نفقہ نہیں ہے, حتی تعود الی منزلہ, یہاں تک کہ وہ لوٹ آئے اس کے گھر میں بھائی. وہ ان کانت صغیرۃ لا یستمتع بها فلا نفقت لہا. صورت مسئلہ یہ, ایک شخص نے ایک صغیرہ کے ساتھ نکاح کیا بھائی, صغیرہ کے ولی نے اس شخص کے ساتھ اپنی بیٹی کا نکاح کر دیا, تو کیا اس صغیرہ کا نفقہ خاوند پر ہوگا یا نہیں؟ کہتے ہیں نہیں بھائی, عورت کا نفقہ خاوند پر اس لیے ہوتا ہے کہ وہ اپنے نفس کو روکے رکھتی ہے اس کے لیے اس کے گھر میں بھائی, لیکن یہاں پر بھائی وہ صغیرہ ہے, اس کے ساتھ صحبت ہو نہیں سکتی, جب صحبت نہیں ہو سکتی تو مانع کس کی طرف سے آ گیا؟ گویا کہ صغیرہ کی طرف سے مانع آیا, لہذا اس کا خرچہ بھی خاوند کے ذمے نہیں. تو کہتے ہیں وہ ان کانت صغیرتن, اور اگر وہ اس کی بیوی جو تھی وہ ایسی صغیرہ تھی کہ لا یستمتع بها, کہ اسے نفع نہیں اٹھایا جا سکتا, فلا نفقت لها, تو اس کے لیے کوئی نفقہ نہیں. وَإِن سَلَّمَتْ إِلَيْهِ نَفْسَهَا, اگرچہ وہ سپرد کر دے اس اپنے نفس کو اس کے, اگرچہ وہ صغیرہ کیا کر دے اپنے نفس کو اس کے سپرد کر دے, لیکن پھر بھی مانع تو موجود ہے بھائی, نفس کو سپرد بھی کر دے لیکن اس کے ساتھ یہ تو اتنی صغیرہ ہے صحبت ہو نہیں سکتی, مانع اس کی طرف سے آ گیا بھائی. وَإِن كَانَ الزَّوْجُ صَغِيرًا لَا يَقْدِرُ عَلَى الْوَطْئِ, صورت یہ ولی نے اپنے چھوٹے بچے کا نکاح کسی عورت سے کروا دیا, عورت کبیرہ ہے بالغہ ہے اور بچہ چھوٹا ہے, تو کیا اب اس عورت کا نفقہ اس صغیر پر آئے گا, اس کے مال میں سے ادا کیا جائے گا کہ نہیں؟ کہتے ہاں بھائی اب اس عورت کو نفقہ اس صغیر کے مال میں سے دلایا جائے گا. وجہ یہ کہ صغیر وہ صغیر چھوٹا ہے, وہ صحبت پر قادر نہیں ہے, تو مانع کس کی طرف سے آیا؟ صغیر کی طرف سے, عورت کی طرف سے کوئی مانع نہیں ہے, لہذا نفقہ اب ملے گا بھائی. تو کہتے ہیں وہ ان کان الزوج صغیر لا یقدر علی الوطی, اور اگر خاوند چھوٹا ہے ایسا صغیر ہے جو قادر نہیں ہے وطی پر, والمرأۃ کبیرۃ, اور عورت کبیرہ ہے, فلہا نفقۃ من مالہ, تو اس عورت کے لیے نفقہ ہوگا اس صغیر کے مال میں سے. وَإِذَا طَلَّقَ الرَّجُلُ امْرَأَتَهُ فَلَهَا النَّفَقَةُ وَالسُّكْنَى فِي عِدَّتِهَا رَجْعِيًّا كَانَ أَوْ بَائِنًا, بھئی کس عورت کے لیے نفقہ ہے, کس عورت کے لیے نفقہ وغیرہ نہیں, نفقہ اور سکنا. کہتے ہیں بھائی جب کوئی شخص اپنی بیوی کو طلاق دے دے تو عدت کے اندر اس عورت کا نفقہ اور اس کی رہائش خاوند کے ذمہ ہے بھائی,
اس عورت کا نفقہ اور رہائش کس کے ذمہ ہے؟ کیونکہ اس نے خاوند کی خاطر ہی تو اپنے نفس کو روک رکھا ہے اور کسی اور سے نکاح نہیں کر رہی عدت کے اندر، تو یہ خاوند کا حق، خاوند کے حق کی وجہ سے اس نے کیا کہ اپنے نفس کو روک رکھا ہے. لہذا تو چاہے طلاق رجعی دی ہو چاہے طلاق بائن دی ہو، عدت تو اسی خاوند کی وجہ سے ہے اس پر بھائی، لہذا اب اس کو کیا دیا جائے گا؟ نفقہ بھی اور سکنا یعنی رہائش بھی. تو کہتے ہیں وَإِذَا طَلَّقَ الرَّجُلُ امْرَأَتَهُ، جب طلاق دے دے کوئی شخص اپنی بیوی کو، فَلَهَا النَّفَقَةُ، تو اس عورت کے لیے نفقہ ہے، سمجھے ہیں، نفقہ اور اسی طرح لباس کپڑے وغیرہ بھی، وَالسُّكْنَى، اور رہائش بھی ہے، فِي عِدَّتِهَا، اس عورت کی عدت کے اندر، رجعیًا کان او بائنًا، چاہے وہ طلاق رجعی ہو یا بائن ہو، وَلَا نَفَقَةَ لِلْمُتَوَفَّى عَنْهَا زَوْجُهَا، اور نفقہ نہیں ہے اس عورت کے لیے کہ جس کا خاوند اسے چھوڑ کر مر گیا، یعنی جس کے خاوند کا انتقال ہو گیا ہے، اس عورت کے لیے نفقہ نہیں ہے. بھائی بھائی جس عورت کے خاوند کا انتقال ہو جائے، آپ نے پڑھا ہے وہ کتنا عرصہ عدت میں رہے گی؟ چار ماہ، دس دن تک عدت گزارے گی. اب بھائی اس عورت کا نفقہ خاوند پر ہے یا نہیں؟ بھائی خاوند کا تو انتقال ہو گیا، یعنی اس کے مال میں سے اس کو دلایا جائے گا یا نہیں؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، اب اس عورت کا نفقہ خاوند پر نہیں، یعنی اب خاوند کے مال میں سے اس کو نفقہ نہیں دلایا جائے گا. کیوں؟ کہتے ہیں وجہ یہ کہ یہاں پر یہ اس نے جو اپنے نفس کو روکا ہوا ہے وہ خاوند کی وجہ سے نہیں روکا ہوا، حق زوج کی وجہ سے نہیں روکا، بلکہ حق شرع ہے. مولانا شریعت نے حکم دیا ہے، خاوند کا تو کیا ہو چکا؟ انتقال ہو چکا ہے، یہ تو شریعت کا حکم ہے جس کی تو یہاں جو احتباس ہے، یعنی اپنے آپ کو روکنا ہے، یہ حق شرع کی وجہ سے ہے، حق زوج کی وجہ سے، حق زوج کی وجہ سے ہوتا تو نفقہ آتا، لیکن حق شرع کی وجہ سے ہے تو یہاں اب نفقہ نہیں آئے گا. بھائی بھائی صاحب قدوری نے آپ کو بتلایا کہ جب کوئی شخص اپنی بیوی کو طلاق دے دے تو اس کے لیے نفقہ بھی ہے اور سکنا بھی ہے اس کی عدت کے اندر، چاہے طلاق رجعی بھی ہو چاہے طلاق بائن. اور جو وہ عورت جس کا خاوند فوت ہو جائے تو اس پر بھی عدت ہے، لیکن اس کا نفقہ خاوند پر نہیں ہے، یعنی اب خاوند کے مال میں سے اس کا نفقہ نہیں ہوگا. بھائی اس لیے کیونکہ مال تو اب ورثہ کا ہو چکا ہے، نیز یہاں پر اس نے اپنے نفس کو روکا ہے، لیکن یہ حق خاوند کی وجہ سے نہیں روکا، بلکہ حق شریعت کی وجہ سے اس نے اپنے آپ کو روکا ہے. بھائی خاوند کا تو انتقال ہو چکا. وَكُلُّ فُرْقَةٍ جَاءَتْ مِنْ قِبَلِ الْمَرْأَةِ بِمَعْصِيَةٍ فَلَا نَفَقَةَ لَهَا، اور ہر ایسی فرقت جو آئے عورت کی جانب سے، بِمَعْصِيَةٍ، کسی گناہ کی وجہ سے، فَلَا نَفَقَةَ لَهَا، تو اس کے لیے کوئی نفقہ نہیں ہے. بھائی بھائی یہاں جو جدائی آئی تھی وہ خاوند نے طلاق وغیرہ دی تھی تو نفقہ اس کو دیتے تھے، لیکن اگر جدائی کا سبب کون بنے؟ عورت بنتی ہے کسی گناہ وغیرہ کی وجہ سے، تو اس صورت میں اس کو نفقہ نہیں ملے گا. مثلا بھائی آپ مثلا خاوند کا دوسری بیوی سے ایک بیٹا تھا، اس دوسری یہ تو یہ جو بیوی تھی اس شخص کی بیوی، اس نے اس خاوند کا جو دوسری بیوی سے بیٹا تھا اس کے ساتھ صحبت کر لی، سمجھ میں آیا، اس نے اس کے ساتھ کیا کر لی؟ صحبت کر لی، تو اس شخص پر یہ عورت ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کیا ہو گئی؟ حرام ہو گئی. تو یہ فرقت جو آئی کس کی طرف سے آئی؟ بیوی کی طرف سے آئی، گناہ کی وجہ سے، تو اب اس صورت کے اندر اس کو نفقہ نہیں دیا جائے گا، اس کا نفقہ نہیں ہے خاوند پر. تو یہ معنی وَكُلُّ فُرْقَةٍ جَاءَتْ مِنْ قِبَلِ الْمَرْأَةِ، اور ہر ایسی فرقت جو عورت کی جانب سے آئے، بِمَعْصِيَةٍ، کسی گناہ کی وجہ سے، فَلَا نَفَقَةَ لَهَا، تو اس عورت کے لیے کوئی نفقہ نہیں ہے، اس لیے کیونکہ یہاں عورت نے گویا اپنے
عورت اب یہ اس شخص کے لیے حرام ہو گئی، تو یہاں پر عورت مانع کس کی طرف سے آیا؟ عورت کی طرف سے بھائی، اس نے گویا اپنے نفس کو اس شخص سے روک لیا بغیر حق کے بھائی. وَإِن طَلَّقَهَا ثُمَّ ارْتَدَّتْ سَقَطَتْ نَفَقَتُهَا. صورت یہ، ایک شخص نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی اور طلاق کے بعد عدت کے اندر خاون پر نفقہ ہوتا ہے، لیکن بیوی مرتد ہو گئی. اب مرتد ہوئی ہے تو کہتے ہیں اب اس کو نفقہ نہیں ملے گا بھائی، نفقہ نہیں بھائی. یہ یاد رکھنا، یہاں جدائی کس کی طرف سے دراصل آئی تھی؟ پہلے خاون کی طرف سے، خاون کی طرف سے پہلے ہی کیا آ چکی ہے؟ جدائی. تو یہاں عورت کی طرف سے جو مانے آیا، لیکن اس کو کوئی اعتبار نہیں، کیونکہ مانے پہلے کس کی طرف سے آ چکا ہے؟ خاون کی طرف سے. لیکن یہ جو عورت مرتد ہوئی ہے، اس کو آپ جانتے ہیں جیل میں ڈالا جاتا ہے، اس کو محبوس کیا جائے گا، اور محبوسہ کا نفقہ خاون کے ذمے نہیں ہوتا. لہذا چونکہ یہ محبوسہ ہو جائے گی اور محبوسہ کا نفقہ خاون پر نہیں ہوتا، تو کہتے ہیں وہ ان طلقہا ثم مرتدت، اور اگر خاون نے اسے طلاق دے دی یعنی طلاق بائن، ثم مرتدت، پھر کیا ہوئی؟ یہ مرتد ہو گئی. سقطت نفقتہا، تو اس کا نفقہ ساقط ہو جائے گا خاون سے. وَإِن مَكَّنَتْ ابْنَ زَوْجِهَا مِن نَفْسِهَا. صورت یہ بھائی، ابھی بتلایا آپ کو، اگر مانع کس کی طرف سے آئے؟ عورت کی طرف سے آئے کسی معصیت وغیرہ کی وجہ سے، تو اس عورت کو نفقہ نہیں ملے گا. اب ایک شخص نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی، طلاق بائن، اور طلاق بائن کے بعد اب اس عورت نے اس خاوند کے بیٹے کے ساتھ جو دوسری بیوی سے تھا اس کے ساتھ کیا کر لی؟ صحبت کر لی. تو یہ عورت خاوند پر حرام ہو گئی، لیکن اس کے باوجود اسے عدت کے اندر نفقہ ملے گا. بھائی کہتے ہیں یہاں تو مانے عورت کی طرف سے آیا، کہتے ہیں نہیں بھائی، مانے عورت کی طرف سے آیا لیکن اس مانے کا کوئی اعتبار نہیں، کیونکہ پہلے سے ایک مانے کس کی طرف سے آ چکا ہے؟ خاون کو، پہلے مانے آ چکا ہے خاون کی طرف سے، تو اس مانے کا کوئی اثر نہیں پڑا. تو لہذا اب طلاق کے بعد، طلاق بائن کے بعد اگر اس نے صحبت کی ہے تو اب اس کا نفقہ اس کو ملے گا. ہاں اگر طلاق سے پہلے وہ صحبت کرتا تو مانے پھر کس کی طرف سے آتا؟ عورت کی طرف سے، پھر اس صورت میں اسے نفقہ نہیں ملے گا. یہ معنی ہے ان مکنت ابن زوجہا، اور اگر عورت نے قدرت دے دی اپنے اوپر اپنے خاوند کے بیٹے کو. وہ ان مکنت، اور اگر قدرت دے دی ابن زوجہا اپنے خاوند کے بیٹے کو، من نفسہا اپنی ذات پر. فان کان بعد الطلاق، اگر یہ طلاق کے بعد تھا، فلہا نفقتہ، تو اس عورت کے لیے نفقہ ہے. وَإِن كَانَ قَبْلَ الطَّلَاقِ، اور اگر یہ طلاق سے پہلے ہوا، فَلَا نَفَقَتَ لَهَا، تو پھر اس عورت کے لیے کوئی نفقہ نہیں. وَإِذَا حُبِسَتِ الْمَرْأَةُ فِي دَيْنٍ أَوْ غَصَبَهَا رَجُلٌ كُرْهًا فَذَهَبَ بِهَا أَوْ حَجَّتْ مَعَ غَيْرِ مَحْرَمٍ فَلَا نَفَقَتَ لَهَا. کہتے ہیں جب اضافہ بست المر، ایک عورت نے کسی کا دین دینا تھا اور ادا نہیں کر رہی، اس نے قاضی کے پاس جا کر اسے جیل میں ڈلوا دیا، تو یہ محبوسہ ہوئی مولانا دین میں، کیا اس کا نفقہ ہوگا؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، محبوسہ جو قید میں ہوتی ہے اس کا نفقہ خاوند پر، کیونکہ مانع یہاں کس کی طرف سے آیا؟ عورت کی طرف سے مانع آ گیا بھائی، کیا وہ اس کے ساتھ صحبت نہیں کر سکتا. تو کہتے ہیں وَإِذَا حُبِسَتِ الْمَرْأَةُ فِي دَيْنٍ، جب محبوس کر دیا گیا کسی عورت کو، قید کر لیا گیا کسی عورت کو دین کے اندر، او غصبها رجل، یا اس عورت کو غصب کر لیا کسی آدمی نے، یعنی اسے لے گیا، عورت کو لے گیا کرہن، اس کی مرضی کے خلاف بھائی، زبردستی بھائی، فذهب بها، بس اس کو لے گیا، او حجت مع غیر محرمی، یا اس عورت نے حج کیا یعنی حج پر گئی غیر محرم کے ساتھ، فلا نفقت لہا، تو اس کے لیے بھی نفقہ نہیں.
بھئی ایک شخص کوئی اور شخص اس کو پکڑ کر لے گیا اس کی مرضی کے خلاف، پھر بھی اس کے لیے نفقہ نہیں ہے. بھئی کیوں نہیں نفقہ؟ عورت کا دخل تو نہیں ہے اس میں. کہتے ہیں بھئی خاوند کا بھی دخل نہیں ہے. اور تو یہاں معنی آیا، اور اس معنی کے اندر چونکہ خاوند کا کوئی دخل نہیں لہذا عورت کو نفقہ نہیں ملے گا. عورت کو نفقہ، ہاں معنی خاوند کی طرف سے آئے پھر عورت کو نفقہ ملتا ہے، اور یہاں معنی خاوند کی طرف سے آیا تو معنی تو آ گیا اور خاوند کا تو اس میں کوئی حصہ نہیں ہے، لہذا اب کیا ہوگا، عورت کو اس کا نفقہ نہیں ملے گا. یا وہ عورت غیر محرم کے ساتھ حج کے ساتھ حج پر چلی گئی تو بھی اس کے لیے نفقہ نہیں ہے، کیونکہ یہاں پر مانع کس کی طرف سے آ گیا، عورت کی طرف. وَإِذَا مَرِضَتْ فِي مَنزِلِ الزَّوْجِ فَلَهَا النَّفَقَةُ، اور اگر عورت بیمار ہو گئی اپنے خاوند کے گھر میں، فَلَهَا النَّفَقَةُ، اس کے لیے کیا ہے، نفقہ ہے. بھائی یہاں پر بھی مانع آیا، وہ صحبت نہیں کر سکتا، لیکن اس میں یہ، لیکن یہ مانع چونکہ اللہ کی طرف سے آیا ہے لہذا اب اس عورت کو کیا کیا جائے گا، اس کا نفقہ دیا جائے گا. تو اس میں نفقہ ساقط نہیں ہوگا کیونکہ اللہ کی طرف سے مانع آیا ہے. بھائی وتفرض علی الزوج نفقۃ خادمہا اذا کان موسرا، اور مقرر کیا جائے گا خاوند پر اس عورت کے خادم کا نفقہ، اذا کان موسرا، جب کہ وہ خوشحال ہو یعنی مالدار ہو. بھئی اگر خاوند مالدار ہے تو بیوی کے خادم کا نفقہ بھی کس کے ذمہ ہے، خاوند کے ذمہ ہے. ولا تفرض لاکثر من خادم واحد، اور مقرر نہیں کیا جائے گا ایک خادم سے زیادہ کے لیے، ایک خادم سے زیادہ کا نفقہ خاوند پر واجب مقرر نہیں کیا جائے گا. وعلیہ ان یسکنہا فی دار مفردۃ لیس فیہا احد من اہلہ الا ان تختار ذلک، اور خاوند پر واجب ہے کہ وہ ٹھہرائے اپنی اس بیوی کو فی دار مفردۃ، علیحدہ گھر کے اندر، ایسا علیحدہ گھر، لیس فیہا احد من اہلہ، جس میں کوئی ایک بھی نہ ہو خاوند کے گھر والوں میں سے. الا ان تختار ذالک، مگر یہ کہ عورت اس کو اختیار کر لے یعنی خاوند کے گھر والوں کے ساتھ رہے، پھر تو ٹھیک. بھائی خاوند پر عورت کے لیے رہائش مہیا کرنا ضروری، اور اس کے لیے علیحدہ گھر دے گا، ایسا گھر جس کے اندر خاوند کے گھر والوں میں سے کوئی بھی نہ ہو، والدین بھی نہ ہو، بہن بھائی وغیرہ کوئی بھی نہ ہو، کیونکہ اس عورت کا حق ہے. لیکن پھر اس میں تفصیل یہ یاد رکھیے کہ اگر خاوند اسے گھر کے اندر ایسا کمرہ دے دیتا ہے جو اس عورت کے قبضے میں ہے، اس کے پاس ہی اس کی چابی رہتی ہے، کوئی اس کے اندر اس کی مرضی کے خلاف آ جا نہیں سکتا، جب گھر کے اندر ایسا علیحدہ کمرہ دے دیا تو عورت کا حق ادا ہو گیا، اب وہ علیحدہ گھر کا مطالبہ نہیں کر سکتی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو اس سے بھی حق ادا ہو گیا. بھائی مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ بھائی تو کہتے ہیں وعلیہ ان یسکنہا فی دار مفردۃ، اور خاوند پر واجب ہے کہ اس کو ٹھہرائے ایسے اکیلے گھر میں، لیس فیہا احد من اہلہ، کہ اس کے اندر اس کے گھر والوں میں سے کوئی ایک بھی نہ ہو، الا ان تختار ذالک، مگر یہ کہ وہ عورت یہ پسند کر لے یعنی وہ اختیار کر لے اس کے گھر والوں کے ساتھ رہنا. وَلِلزَّوْجِ أَن يَمْنَعَ وَالِدَيْهَا وَوَلَدَهَا مِنْ غَيْرِهِ وَأَهْلَهَا مِنَ الدُّخُولِ عَلَيْهَا، اور خاوند کا یہ حق ہے، خاوند کے لیے جائز ہے. بھائی خاوند روک سکتا ہے، اس بیوی کے والدین اسے ملنے آتے ہیں اس گھر کے اندر، خاوند منع کر سکتا ہے کہ اس گھر میں نہ آؤ. اس عورت کا پہلے خاوند سے کوئی بیٹا ہے، وہ اسے ملنے آتا ہے، خاوند اسے روک سکتا ہے. اسی طرح اس کے اور رشتہ دار آتے ہیں بیوی کے پاس ملنے، بیوی کے، تو خاوند ان کو روک سکتا ہے کیونکہ یہ گھر اس کا، خاوند کا گھر ہے، تو وہ کیا کر سکتا ہے، ان سب کو اس کے اندر آنے سے روک سکتا ہے. وللزوج، اور خاوند کے لیے جائز ہے، ان یمنع والدیہا،
کہ وہ روک دے اس عورت کے والدین کو، وولدہا من غیرہ، اور اس عورت کے بچے کو، من غیرہ، جو اس خاوند کے علاوہ سے ہے یعنی پچھلے خاوند سے ہے، اس کو روک دے، واہلہا، اور اس عورت کے جو اہل ہیں یعنی جو رشتہ دار وغیرہ ہیں ان کو روک سکتا ہے، من الدخول علیہا، اس پر داخل ہونے سے یعنی اس کے پاس آنے سے روک سکتا ہے، وَلَا يَمْنَعُهُمْ مِنَ النَّظَرِ إِلَيْهَا وَلَا مِنْ كَلَامِهِمْ مَعَهَا فِي أَيِّ وَقْتٍ اخْتَارُوا، لیکن وہ خاوند ان کو روک نہیں سکتا، مِنَ النَّظَرِ إِلَيْهَا، اس کی طرف دیکھنے سے، وَلَا مِنْ كَلَامِهِمْ مَعَهَا، اور نہ ان کو اس کے ساتھ بات چیت کرنے سے، فِي أَيِّ وَقْتٍ اخْتَارُوا، کسی بھی وقت کے اندر جسے وہ پسند کریں، یعنی وہ جب بھی اس کی طرف دیکھنا چاہتے ہیں اور اس کے ساتھ بات چیت کرنا چاہتے ہیں اس سے نہیں روک سکتا، گھر میں آنے سے روک سکتا ہے، گھر کے اندر نہ آؤ. سمجھ میں آئی بات؟ تفصیل علماء نے لکھی ہے اس سلسلے میں، بھائی خاوند کا بیوی پر بہت زیادہ حق ہے. بھائی سمجھ میں آپ نے بھی پڑھا ہوگا، حدیث میں آتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر میں کسی کو کسی کے لیے سجدہ کرنے کا حکم دیتا تو بیوی کو حکم دیتا کہ خاوند کو کیا کرے سجدہ. یہ اگر جائز ہوتا تو بیوی کا خاوند کے لیے سجدہ جائز تھا اور کسی کے لیے نہیں. بھائی اتنا حق ہے خاوند کا. جی اور اس کے والدین وغیرہ ملنے آتے ہیں تو کہتے ہیں ہفتے میں ایک مرتبہ اسے بیوی کو جانے کی اجازت دے. بھائی بیوی ہفتے میں ایک دفعہ والدین سے ملنے جا سکتی ہے یا وہ اس کے پاس آ سکتے ہیں. باقی رشتہ داروں کے پاس سال میں ایک دفعہ جا سکتی ہے یا وہ اس کے پاس آ سکتے ہیں. اس سے زائد کو خاوند روک سکتا ہے. مسئلہ شرعی مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی؟ تفصیل میں تفصیل بیان کر دی بھائی. تو ایک ہفتے میں ملاقات کے لیے جا سکتی ہے. ہاں یہ ہے خاوند زیادہ دیر نہ ٹھہرنے دے. سمجھ آئے؟ مل کر پھر آ جانا جلدی بھائی. یا اس کے والدین آتے ہیں تو بعض اقوال یہ بھی آئے ہیں کہ والدین کو آنے سے روک نہیں سکتا خاوند. والدین ملنے آئے ہیں تو وہ آئیں گے اور ملیں گے اس کے ساتھ. ہاں خاوند ان کو قیام کی اجازت نہ دے. یہ اس کی مرضی ہے کہ یہاں قیام نہیں کر سکتے. ملو بیٹھو جتنی دیر بیٹھنا ہے اور پھر چلے جاؤ. یہاں رات گزارنے کی اجازت نہیں یہ کر سکتے. اور اس کی طرف دیکھنے اور بات چیت سے بھی منع نہیں کر سکتا. جس وقت وہ پسند کریں بات چیت کرنا دیکھنا وہ کر سکتے ہیں بھائی. وَمَنْ آثَرَ بِنَفَقَتِ امْرَأَتِهِ، اور جو تنگ دست ہوا اپنی بیوی کے نفقے پر، لَمْ يُفَرَّقْ بَيْنَهُمَا، تو ان دونوں میں جدائی نہیں کروائی جائے گی. بھائی خاوند بڑا ہی تنگ دست ہو گیا، بیوی کا نفقہ بھی نہیں ادا کر سکتا، تو کیا ان دونوں میں جدائی کروا دی جائے؟ کیونکہ نفقہ ہی نہیں دے سکتا. کہتے ہیں نہیں بھائی، نفقہ نہ ہونے کی وجہ سے جدائی نہیں کروائی جائے گی. البتہ عورت سے کہا جائے گا کہ تو خاوند کی طرف سے قرضہ لیتی رہے، یعنی کھانے پینے ضرورت کی جو چیزیں ہیں وہ منگواتی رہے، اور وہ قرضہ کس کے ذمے پھر شمار ہوگا؟ خاوند کے ذمے ہوگا، وہ ادا کرے گا. تو کہتے ہیں وَمَنْ آثَرَ بِنَفَقَتِ امْرَأَتِهِ، اور جو تنگ دست ہو گیا اپنی بیوی کے نفقے پر، لَمْ يُفَرَّقْ بَيْنَهُمَا، تو ان دونوں میں جدائی نہیں کروائی جائے گی. وَيُقَالُ لَهَا، اور عورت سے کہا جائے گا، اسْتَدِينِي عَلَيْهِ، کہ تُو دین طلب کرتی رہے اس پر، یعنی قرض لیتی رہے اس پر، یعنی ادھار چیزیں منگواتی رہے. وَإِذَا غَابَ الرَّجُلُ وَلَهُ مَالٌ فِي يَدِ رَجُلٍ يَعْتَرِفُ بِهِ وَبِالزَّوْجِيَّةِ فَرَضَ الْقَاضِي. صورت مسئلہ یہ بھائی، ایک شخص غائب ہو گیا، چلا گیا کہیں پتہ ہی نہیں کدھر گیا. ایک آدمی نے کہا بھائی وہ میرے پاس مثلا 1,00,000 روپے رکھوا کر گیا ہے، اعتراف کر رہا ہے خود کے میرے پاس اس نے کیا کیا ہے، اپنا مال رکھوایا ہے. یہ آدمی مال کا بھی اعتراف کر رہا ہے. اب اس کی عورت نے مطالبہ کیا نفقے کا،
اور وہ شخص یہ بھی تسلیم کرتا ہے یہ عورت واقعی اس کی بیوی ہے، تو اب اس مال میں سے قاضی اس عورت کے لیے نفقہ مقرر کر دے گا کہ اتنا اتنا اس کو دیتے رہو مدت کے اندر. بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ تو کہتے ہیں وَإِذَا غَابَ الرَّجُلُ، جب کوئی شخص غائب ہو گیا، وَلَهُ مَالٌ فِي يَدِ رَجُلٍ يَعْتَرِفُ بِهِ، اور اس کا کچھ مال تھا ایک ایسے آدمی کے قبضے میں، يَعْتَرِفُ بِهِ، جو اس مال کا کیا کر رہا ہے؟ اعتراف کر رہا ہے. وَبِالزَّوْجِيَّتِ، اور اس عورت کے بیوی ہونے کا بھی اعتراف کر رہا ہے. فرض القاضی فی ذالک المال نفقت زوجت الغائب، تو مقرر کر دے گا قاضی اس مال کے اندر اس غائب شخص کی بیوی کا نفقہ، و اولادہ الصغاری، اور اس شخص کی اس کے چھوٹے بچوں کا نفقہ وہ بھی مقرر کر دے گا، و والدیہ، اور اس خاوند کے والدین کا نفقہ بھی اس میں سے کیا کر سکتا ہے؟ مقرر کر سکتا ہے، کیونکہ ان سب کا نفقہ اس شخص کے ذمے واجب ہوتا ہے، تو وہ قاضی مقرر کر دے گا. وَيَأْخُذُ مِنْهَا كَفِيلًا بِهَا، اور عورت سے لے لے گا کوئی کفیل بہا اس نفقے پر. کیا کرے گا قاضی؟ کفیل لے لے گا. پہلے اس عورت سے قسم لی جائے گی بھائی کہ قسم اٹھاؤ وہ تمہیں نفقہ پیشگی دے کر نہیں گیا، کہیں ایسا نہ ہو خاوند اس کو کیا کر چکا ہے، پیشگی پورا نفقہ دے کر گیا ہے کہ یہ لو بھائی میں 6 مہینے بعد آؤں گا، یہ 6 ماہ کا سارا نفقہ لو. تو عورت سے قسم لی جائے گی اس بات پر، جب وہ قسم اٹھا لے کہ مجھے وہ پیشگی نفقہ نہیں دے کر گیا، تو اب قاضی اس کا حصہ مقرر کر دے گا اور اس عورت سے کوئی ضامن بھی لے لیا جائے گا اس نفقے پر، ضامن بھی لے لیا جائے گا مولانا، کہ ہو سکتا ہے وہ پہلے ہی دے کر جا چکا ہو، یا ہو سکتا ہے اس نے پہلے سے طلاق دے دی تھی اور اس عورت کی عدت گزر چکی ہے، کسی کو پتا نہیں ہے، لیکن یہ تو اس سے بائنا ہو چکی ہے، لہذا اس کا تو اس پر نفقہ آتا ہی نہیں. تو لہذا احتیاط اسی میں بہتر اسی میں ہے کہ اسے ایک ضامن لے لیا جائے، ضمانت دے گا جو ان چیزوں کی، اور آ کر اگر بعد میں اس کے بات مخالف نکلتی ہے تو پھر کیا کیا جائے گا، اس کفیل سے اس مال کو واپس لیا جائے گا اور وہ کفیل پھر اس عورت سے واپس لے گا. تو کہتے ہیں وَيَأْخُذُ مِنْهَا كَفِيلًا بِهَا، اور لے لے گا بھائی اس عورت سے قاضی كَفِيلًا بِهَا اس نفقے پر کوئی ضامن، وہ اسے لے لے گا. وَلَا يَقْضِي بِنَفَقَةٍ فِي مَالِ الْغَائِبِ إِلَّا لِهَٰؤُلَاءِ. اچھا بھائی، قاضی نے بیوی کا نفقہ بھی مقرر کر دیا اس کے مال میں سے، چھوٹے بچوں کا بھی نفقہ مقرر کر دیا اور اس کے والدین کا بھی نفقہ مقرر، کیا ان کے علاوہ بھی تو بھائی اس کے کچھ قریبی رشتہ دار ہیں لیکن بڑے غریب اور تنگ دست ہیں، کیا ان کا نفقہ نہیں مقرر کر سکتا قاضی؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، ان کا نفقہ قاضی مقرر نہیں کر سکتا. یہ معنی واللہ یقضی بنفقت فی مال الغائب، اور فیصلہ نہ کرے نفقے کا فی مال الغائب غائب شخص کے مال کے اندر، الا لہا اولائی انہی لوگوں، مگر انہی لوگوں کے لیے. سمجھ میں آیا بھائی؟ کیونکہ وہ غائب ہے تو قاضی کو غائب کر قضاء علی الغائب تو درست ہی نہیں ہے، لیکن یہاں چونکہ ان لوگوں کو کی زندگی کے لیے نفقہ ضروری تھا اس لیے یہاں ان میں تو اجازت دے دی گئی، باقیوں کا نفقہ تو اس پر واجب ہی نہیں ہے، تو وہ قاضی اب فیصلہ نہیں کر سکتا اس پر، اس کو مقرر نہیں کر سکتا. وَإِذَا قَضَى الْقَاضِي لَهَا بِنَفَقَةِ الْإِعْصَارِ. صورت مسئلہ یہ، عورت کا خاوند اسے نفقہ نہیں دے رہا تھا، وہ قاضی کے پاس چلی آئی، قاضی نے اس پر نفقہ مقرر کر دیا، لیکن ان دنوں وہ شخص تنگ دست تھا تو نفقہ بھی کس قسم کا مقرر کیا؟ تنگ دستوں والا، غریبوں والا، جو کم مال اس پر مقرر کیا. پھر مولانا کچھ عرصے کے بعد خاوند کو مال حاصل ہوا، مالدار ہو گیا، کاروبار وغیرہ بہترین چل پڑا اس کا بھائی، اب عورت کہنے، لیکن اب پھر وہ عورت کو وہی خرچہ دے رہا ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟
وہ جو غربت کی حالت میں دیا کرتا تھا افلاس کی حالت میں وہی دے رہا ہے. عورت پھر قاضی کے پاس آ گئی تو قاضی تو ایک دفعہ فیصلہ کر چکا ہے نفقے کا, کیا اب پھر اس کے لیے خوشحالوں والا نفقہ مالداروں والا نفقہ مقرر کرے گا؟ کہتے ہیں ہاں بھائی, اب کیا ہے عذر جو تھا وہ ختم ہو چکا. اس وقت ہم نے تنگ دستوں والا نفقہ کیوں مقرر کیا تھا؟ کیونکہ عذر تھا, وہ شخص خود تنگ دست تھا, اب عذر جاتا رہا, اب کون سا نفقہ مقرر کر دیا جائے گا؟ مالداروں والا. تو کہتے ہیں وَإِذَا قَضَى الْقَاضِي لَهَا بِنَفَقَةِ الْإِعْصَارِ, جب فیصلہ کر دیا قاضی نے اس عورت کے لیے تنگ دستی کے نفقے کا, ثُمَّ أَيْسَرَ, پھر یہ شخص مالدار ہوا, فَخَاصَمَتْهُ, پس اس کی بیوی نے اس کے ساتھ خصومت کی, جھگڑا کیا, تمم لہا نفقت الموسری, تو قاضی پورا کر دے گا اس عورت کے لیے نفقت الموسر, مالدار کے نفقے کو اس کے لیے پورا کر دے گا, یعنی اب اس کا فیصلہ کر دے گا. وَإِذَا مَضَتْ مُدَّتٌ, اچھا صورت یہ, ایک عورت ہے اس کو خاوند نے کافی عرصے تک نفقہ نہیں دیا, اب یہ جو عورت نے قاضی کے پاس آئی اور نفقے کا مطالبہ کیا, تو کیا گزشتہ ایام کا نفقہ بھی اس کو دلایا جائے گا؟ کہتے ہیں نہیں بھائی, جو دن گزر چکے ان کا نفقہ عورت کو نہیں دلایا جائے گا, وہ دن گزر چکے مولانا. ہاں اگر قاضی نے پہلے فیصلہ کیا تھا تو یاد رکھیے نفقہ عطیہ ہے, کس کی طرف سے؟ خاوند کی طرف سے عطیہ ہے, تو لہذا اگر قاضی نے فیصلہ کیا تھا پہلے, یا خاوند اور عورت میں صلح ہوئی تھی باقاعدہ نفقہ طے ہوا تھا, تو ان دو صورتوں کے اندر اب گزشتہ ایام کا نفقہ بھی دلایا جائے گا, کیونکہ قاضی کے فیصلے یا ان دونوں کی آپس کی رضامندی کی وجہ سے وہ واجب ہو چکا, ورنہ تو یہ عطیہ ہے واجب ہی نہیں ہے, لہذا خاوند پر گزشتہ ایام کا نفقہ دینا ضروری نہیں ہوئے. وَإِذَا مَضَتْ مُدَّةٌ لَمْ يُنْفِقِ الزَّوْجُ عَلَيْهَا, اور جب کچھ مدت گزر گئی کہ جس کے اندر خرچ نہیں کیا خاوند نے اس پر, وَطَالَبَتْهُ بِذَلِكَ, اور مطالبہ کیا اس سے اس بارے اس کا اس نفقے کا عورت نے, فلا شیء لها, تو اس کے لیے کوئی چیز نہیں ہے, الا یکون القاضی فرض لها نفقتن, مگر یہ کہ قاضی نے اس کے لیے نفقہ مقرر کیا ہو, یعنی اگر پہلے مقرر کیا تھا, جب ایک دفعہ مقرر کر دیا اب جتنی مدت گزری ہے وہ بھی دینا پڑے گا بھائی, کیونکہ پہلے قاضی نے کیا کر دیا تھا, مقرر کیا تھا, تو درمیان والی مدت کا دینا پڑے گا. او صالحت الزوجہ علی مقدارها, یا اس عورت نے صلح کی تھی اپنے خاوند کے ساتھ اس نفقے کی مقدار پر, دونوں باہم کیا ہوئے تھے, راضی ہو گئے تھے, خاوند نے کہا تھا ہر ہفتے کا یا ہر مہینے کا میں تمہیں اتنا خرچہ دیا کروں گا, تو اب اس صورت کے اندر بھی گزشتہ ایام کا دیا جائے گا. فَيَقْضِي لَهَا بِنَفَقَةِ مَا مَضَى, تو اگر قاضی نے پہلے اس کے لیے مقرر کیا تھا یا اس نے خاوند کے ساتھ کسی مقدار پر صلح کی تھی, فَيَقْضِي لَهَا بِنَفَقَةِ مَا مَضَى, تو اب فیصلہ کر دے گا قاضی اس کے لیے اس وقت کے اس زمانے کے نفقے کا مضا جو کہ گزر چکا ہے, وہ اس کو دلا دیا جائے گا. فَإِن مَاتَ الزَّوْجُ بَعْدَ مَا قَضَى عَلَيْهِ بِالنَّفَقَةِ وَمَضَتْ شُهُورٌ سَقَطَتِ النَّفَقَةُ, صورت مسئلہ یہ, عورت نے عورت قاضی کے پاس چلی گئی, قاضی نے اس کے لیے نفقہ مقرر کر دیا خاوند پر کہ اتنا نفقہ دو گے تم اس کو ہر ہفتے میں یا ہر مہینے کے اندر, پھر اس کے بعد اس فیصلے کے بعد کئی مہینے گزر گئے اور خاوند نے ادائیگی نہیں کی, اور ابھی ادائیگی نہیں کی تھی کہ اسی دوران پھر اس کا انتقال ہو گیا, تو کئی مہینے گزر گئے ہیں اور اس عورت نے نفقہ نہیں پایا, اور قاضی کیا کر چکا تھا اس کا تو فیصلہ, تو کیا اب یہ دلایا جائے گا؟ کہتے ہیں نہیں بھائی, خاوند کا انتقال ہو گیا, یہ جو نفقہ کیا ہے یہ تو عطیہ ہے, اور عطیہ موت کے ساتھ کیا ہو جایا کرتا ہے,
ختم ہو جاتا ہے، کیونکہ اس پر قبضہ نہیں ہوا تو موت پر یہ ختم ہو گیا، قبضے سے پہلے موت آ گئی. کہتے ہیں فَإِن مَاتَ الزَّوْجُ بَعْدَ مَا قَضَى عَلَيْهِ بِالنَّفَقَةِ، اگر خاوند مر جائے بعد اس کے جب فیصلہ کر دیا گیا تھا اس پر نفقے کا، وَمَضَتْ شُهُورٌ، اور کئی مہینے گزر گئے، سَقَطَتِ النَّفَقَةُ، تو نفقہ کیا ہو جائے گا؟ ساقط ہو جائے گا. وَإِنْ أَسْلَفَهَا نَفَقَةَ سَنَةٍ. صورت مسئلہ یہ، ایک خاوند نے عورت کو پیش کی ہی 6 ماہ کا یا سال کا نفقہ دے دیا، پھر ابھی یہ سال پورا نہیں ہوا تھا کہ خاوند یا بیوی میں سے کسی ایک کا انتقال ہو گیا، تو کیا وہ جو نفقہ تھا وہ واپس لیا جائے گا؟ سمجھ میں آئی بات بھائی؟ مثلا خاوند کا انتقال ہو گیا تو اب ورثہ کیا اسے واپس لے سکتے ہیں؟ کہ بھائی خاوند کا انتقال تو کتنے عرصے میں ہوا، 4 ماہ میں ہو گیا یا 6 ماہ میں مثلا ہو گیا، اور اس نے تمہیں سال کا خرچہ دیا تھا، تو یہ 6 ماہ کا خرچہ تو ٹھیک ہے اس پر پڑتا تھا، یہ آپ نے استعمال کر لیا، اور اب اگلے جو 6 ماہ ہیں وہ تو خاون پر آپ پڑ چکے ہیں کہ متوفع عنہا کا، جس عورت کا خاون کا انتقال ہو جائے تو اس کو اس کے مال میں سے نفقہ نہیں ملے گا، تو یہ نفقہ اب تمہارا حق نہیں بنتا، یہ واپس لاؤ، جمع کروا دو، مال وراثت میں اب شمار کریں گے. سمجھ میں آئے؟ یا بیوی مر گئی اس مدت کے اندر، تو خاوند کیا اب اس کے مال میں سے وہ نفقہ واپس لے سکتا ہے؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، یہ عطیہ تھا اور موت کے ساتھ یہ جب اس پر قبضہ کر لیا گیا اور موت آ گئی تو اب اس کے اندر واپسی کی کوئی صورت نہیں ہے، یہ پختہ ہو چکا. کہتے ہیں وَإِنْ أَسْلَفَ، أَسْلَفَ کا معنی پیش کی دینا، وَإِنْ أَسْلَفَهَا نَفَقَةَ سَنَةٍ، اور اگر خاوند نے اسے پیش کی دے دیا 1 سال کا نفقہ، ثم ماتا، پھر مر گیا خاوند، ماتا یہ نہ سمجھا خاوند مر گیا، نیچے لکھا ہوا ہے احدہما، ان دونوں میں سے کوئی ایک مر گیا، چاہے خاوند مرے چاہے بیوی مرے، لم یسترجع منہا بشیء، تو واپس نہیں لے سکتا اس سے کوئی بھی چیز. وقال محمد رحمہ اللہ، اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں، یحتسب لہا نفقۃ ما مضى وما بقی للزوج، کہ شمار کیا جائے گا، حساب لگایا جائے گا اس عورت کے لیے گزشتہ ایام کے نفقے کا، وما بقی للزوج، اور ما بقیہ کس کے لیے ہوگا؟ خاوند کا ہوگا، یعنی جتنی مدت گزر چکی ہے وہ نفقہ اس کو کاٹ لیں گے، وہ اس سے واپس نہیں لیں گے، اور باقی سارا کیا کر لیں گے، اس سے واپس لے لیں گے. چلیے بس، مولانا هذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.